بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. آج میں آیا ہوں اے سی ایم پہ دبئی رن، ویری سملر ٹو دبئی رائڈ، لیکن یہاں فرق یہ ہوگا کہ لوگ رن کر رہے ہوں گے، لوگ بھاگ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے. وہی رات کے 2 بجے گھر سے نکلے، 2:30 بجے تک تقریباً پہنچ گئے تھے. ابھی ٹائم کیا ہو رہا ہے، 3:30 ہو رہے ہیں، 6:15 بجے ریس اسٹارٹ ہوگا. تو بس وہی تیاری ہے، سملر تیاریاں. اب ملیں گے ایکشن کے بعد، اور انجوائے دا ایکشن. These lessons, nothing less than just another test to keep us on the deep. How many times I've gone astray, and if I crawl, he runs to me. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirah حسنة وقنا عذاب النار. Oh Allah, please protect me from this world, and protect me from the fire. Rabbi, keep me on your guided path. You're the one who's always here, you're the one who really cares. You're the answer to my questions, yeah, and I'll never forget to mention you. فائنلی الحمد للہ رب العالمین، شوٹ ختم ہوا. بہت بزی تھا، بہت تھکن ہوئی، لیکن مزہ آیا الحمد للہ. ایز آلویز میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ یو شوڈ لو وٹ یو ڈو، تبھی آپ انجوائے کرتے ہو، تبھی آپ خود کو تھکاتے بھی ہو، اور اینڈ میں آپ اچھا رزلٹ بھی دیتے ہو. الحمد للہ میں نے آفس میں پکچرز بھی بھیج دی، ویڈیو بھی بنا کر ایڈٹ کر کر بھیج دی، ٹھیک ہے. وہ سب کر کر آ کر گھر پہنچا میں 11:30, 12. گھر پہنچتے پہنچتے 12 بج گئے. گھر اندر گھسا ہوں اور ظہر کی اذان ہوئی ہے، نہا کر چینج کر کر نماز پڑھ کر ابھی آیا ہوں. رات کو میں 1 بجے اٹھا تھا، 1:15 بجے اٹھا تھا، تیار ہو کر گیا تھا، سویا تھا 11 بجے. قریب 1.5 سے 2 گھنٹے کی نیند ہوئی ہے. تو اب یہ کوشش ہوگی کہ دن میں 1-2 گھنٹہ سو جاؤں، کیونکہ کل پتہ نہیں کیا آ جائے، کل کا دن پھر سے بزی ہو. یو نیور نو ہاؤ از گن گو. تو امید ہے آپ لوگوں کو مزہ آیا ہوگا، کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، کچھ سمجھ آیا ہوگا. یہی کہانی تھی اب تک کی، اور یا اٹس ٹائم ٹو لیو. جس احمد رمضان سائننگ آف، ٹیک کیئر، کل ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو پر. انٹل دین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مع السلامہ.